Pakistan come. Where is Pakistan? Big team. یہ پاکستان اور سعودی عرب کا ایک ایسا مقابلہ ہے کہ جو ہر کوئی دیکھنا چاہ رہا ہے پاکستان کی عوام کے لیے ایک یہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ان مشکل مصائب حالات میں یہاں پر پاکستان کی ٹیم کا آنا قوم کو دوبارہ یکجا کرنے کی طرح ہے ہر کوئی یہاں بلا تفریق اس میچ کو دیکھنے کے لیے پہنچ رہا ہے پاکستان کی ٹیم اس سے پہلے آج سے 40 برس پہلے سعودی عرب کی ٹیم سے مد مقابل ہوئی تھی اور انہوں نے اس وقت 6-0 سے یہ میچ ہارا تھا ناظرین یہ ہے وہ سٹینڈ جہاں سعودی عرب کی ٹیم جو ہے وہ بیٹھے گی یہ ڈگ آؤٹ ہے یہ سامنے ہے پاکستانی ٹیم کا ڈگ آؤٹ یہ پاکستان کی ٹیم کا ڈگ آؤٹ ہے میڈیا کے لوگ یہاں پر موجود ہیں دیکھیں جی یہ پاکستانی یہاں پر یہ میچ دیکھنے آئے ہیں کیا سوچ رہے ہیں آج پاکستان کے بارے میں انشاءاللہ ابھی پاکستان انشاءاللہ ہمارا اردو تھوڑا آتا ہے کوئی بات نہیں میں پاکستانی طائف سے آئے گا طائف سے آئے آپ جی جی کیا سوچ رہے ہیں پاکستان جیتے گا انشاءاللہ یا انشاءاللہ سعودی عرب کیسے جائے حامد ہارون ضرور انشاءاللہ حامد ہارون انشاءاللہ یہ مجھے پاکستانی نظر آئے ہیں ماشاءاللہ اور بھی آ رہے ہیں میچ شروع ہونے والا ہے ہاں جی کیا نام ہے آپ کا محمد طاہر طاہر بھائی کیا سوچ رہے ہیں آج انشاءاللہ میچ کا کیا بنے گا پاکستان جیتے گا ہاں انشاءاللہ جیتے گا پاکستان انشاءاللہ ہاں اور کیسا میچ ہوگا انشاءاللہ الحمدللہ میچ اچھا ہوگا نا بہت اچھا سعودی عرب پاکستان تو ایک ہی جیسے ہیں بھائی ایک ہی گھر ہے ہمارا بھائی بھائی ہیں تو انشاءاللہ اچھا میچ ہوگا ہاں انشاءاللہ آپ کیا سوچتے ہیں جی میرا نام عمیر خان ہے انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا اور انشاءاللہ پاکستان جیتے گا انشاءاللہ یہ دیکھیں جی ڈرمز کے ساتھ یہ ریڈی ہیں ڈرمز بجائیں گے اور یہ دیکھو اس کو ہیٹ اپ کر کے اور یہ سب یہ دیکھیں گے ٹف مین چیئرنگ گروپ ہے یہ Pakistan very good. No, no, no. Huh? 5-0? Pakistan is... No. Zero Saudi. No, no, no. Huh? 5 Saudi Arabia. 0 Saudi Arabia, 5 Pakistan. No, no. No, no, no. Just one message for Pakistan. All the best. And hope all the best for you guys. Thank you. Pakistan. Pakistan. کیسا فیل کر رہے ہیں بہت زبردست جی بڑی بہت ٹیم زبردست کھیل رہی ہے ٹف ٹائم دے رہے ہیں نہیں ٹف ٹائم دے رہے ہیں سعودی عرب جو ہے ایک اسٹیبلش ٹیم ہے اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے جو کھلاڑی ہیں بہت اچھا ان کا مقابلہ کر رہے ہیں بالکل ہماری ٹیم بہت پیارا کھیل رہی ہے خوبصورت موسم موسلادھار بارش اور تماشائیوں سے اسٹیڈیم کھچا کھچ بھرا ہوا اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا تھا آج کے دن کہ اتنا خوبصورت مقابلہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا اور اس بہترین موسم میں اور بہترین بارش کے اندر اور شور سنیں آپ شور سنیں میرے پیچھے لوگ الريان تجراتي أيوة ودمي وعروقي أيوة الريان حبيبي أيوة وتاج ودمي وعروقي أيوة الريان حبيبي أيوة أحبنا الريان أيوة تجراتي أيوة أحبنا الريان أيوة الريان تجراتي
الريان حبيبي ودمي وعروقي. ايوه والريان تحيه لك الريان كبير وعروقي. تحيه لك كل جماهير الريان. One minute. باكستان زنجبار. Really؟ خباز انا خباز. باكستان زنجبار؟ عفو عليك. ان شاء الله سعودي عربيا زنجبار. كله كله.